بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويفرز جیتو ویورز، ان میں سے چھ ٹیٹر میں ابھی ایک دوست کو دینے جا رہا ہوں. ابھی آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں، تقریباً 20 سے 22 دن کے ہو چکے ہیں اور بہت ہی زیادہ تنگ کرتے ہیں. میں ان کو نیچے لاتا ہوں، پھر واپس اوپر چلے جاتے ہیں. آپ کو بھی دیکھ سکتے ہو، میں نے اپنے دوست کو چیتی تو دے دی اور 3 اپنے پاس رکھ لیے. آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دینا، اور ہاں کسی کو بھی ٹیٹر چاہیے تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو میری ہر نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے.